دوستو تیز بلے باز پاکستانی پاور ہٹر آصف علی یکم اکتوبر 1991 کو فیصل آباد کے غریب طبقے میں پیدا ہوئے۔ آصف علی نے اپنی ڈومیسٹک کرکٹ کا آغاز نوردرن ٹیم کی طرف سے کیا اور اس کے بعد وہ پی ایس ایل میں اسلام آباد یونائٹیڈ کی طرف سے کھیلے اور اب وہ پاکستانی ٹیم کی ایک مین پوزیشن سنبھالتے ہیں۔ وہ آصف علی پاور ہٹنگ میں جسے دنیا جانتی ہے، اس کا دو دن بعد ہے ہیپی برتھ ڈے، اور اپنے برتھ ڈے کے اگلے روز وہ انگلینڈ کے خلاف ٹی ٹوینٹی میچ لاہور میں کھیلیں گے، اور دوستو دیکھتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، کیا سرپرائز دیتی ہیں وہ پاکستان کو اور انگلینڈ ٹیم کو، وہ کیا سرپرائز دیتی ہیں۔ ویسے بھی آصف علی کے اس وقت چرچے پوری دنیا میں ہیں، اور یکم اکتوبر جو اس کا جنم دن ہے اور 2 اکتوبر کو وہ انگلینڈ کے خلاف ٹی ٹوینٹی میچ کھیلیں گے، کیا وہ ایسا گفٹ دیں گے اپنی اننگ کی صورت میں جس سے عوام اس سے توقع کر رہی ہے؟ دوستو پاکستانی بوم بوم شاہد افریدی نے کچھ دن پہلے خود ہی ٹویٹ کیا اور کہا، آصف علی مجھ سے زیادہ تیز پاور ہٹر اور مجھ سے زیادہ مقبولیت حاصل کرتے جا رہے ہیں، اور اس کی مقبولیت کی وجہ اس کی یہی پاور ہٹنگ ہے۔